बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम इमरान खान साहब के ख़िताब के मुतल्लिक़ बात करेंगे जो कि उन्होंने कौम से किया है। आज से कबल यानी एक दिन पहले कल उनकी लाहौर हाई कोर्ट में पेशी थी और वहाँ से उन्हें 2 मुकदमात में जो कि टेररिज़म की जो दफ़ात थी, दहशतगर्दी की, उसमें उन्हें बेल ग्रांट की गई लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से। रोज़ाना की बुनियाद पर पेशियाँ हैं और वो अदालत में पेश भी होना चाहते हैं और वो पेश भी होते हैं, अदालतों का एहतराम भी करते हैं। लेकिन सूरत हाल कुछ ऐसी है कि मामलात जो हैं वो गंभीर से गंभीरतर होते चले जा रहे हैं। इससे पहले जब खान साहब इस्लामाबाद में जुडिशल कम्प्लेक्स पेशी के लिए गए थे, आज जो कि उन्होंने अपनी जो खिताब है उसमें भी बताया है, तो उन्होंने ये बताया कि उस दिन उन्हें कत्ल करने का प्लान बनाया गया था और जिसकी वजह से वो वहाँ पे गए पेशी के लिए थे, लेकिन वो अंदर दाखिल ना हो सके क्योंकि वहाँ पर जो सूरत हाल बन चुकी थी वो बहुत तशवीशनाक कंडीशन थी कि जो कारकुनान थे और सामने उनके जो मद्दे मुकाबल पुलिस थी जो कि आपस में तसादुम वहाँ पर हो रहा था। एक तरफ जो वर्दी वाले थे, दूसरी तरफ जो थे वो सिविलियन थे, बग़ैर वर्दी के थे, लेकिन है दोनों पाकिस्तानी थे और एक दूसरे से तसादुम हो रहा था। वो खान साहब की हिफाजत के लिए आए थे और ये जो थे ये हमारे सबके मुहाफ़िज़ हैं, आखिर वो भी हमारे भाई हैं, ये भी हमारे भाई हैं। ये एक तसादुम की वहाँ पर कैफ़ियत पैदा हुई। खान साहब ने ये कहा कि उस दिन मुझे वहाँ पर मेरी जान को ख़तरा था, मुझे मारने का प्लान बनाया गया था। बहरहाल आज जो उन्होंने ख़िताब किया है, आज के दिन खान साहब ने बताया है कि मुझे ज़मान पार्क में मुझे वहाँ पर मुझ पर हमले का ख़तरा है। वहाँ पर जो है ना पुलिस की, उससे पहले भी हम आपको बताते चलें कि पुलिस की जो है ना नफरी वहाँ पर पहुँचना शुरू हो गई थी, जो कि हमारी इतलात थी। ज़मान पार्क के इर्द गिर्द पुलिस उधर जाना शुरू हो गई थी और फिर खान साहब का भी ख़िताब नशर हो रहा था कि जो आज मुझे कत्ल किया जाएगा। उस पर खान साहब ने ये जो सारा मंसूबा है जिसकी इतलात खान साहब को मिली, ये कहा कि मुझे कत्ल करने का मंसूबा बनाया गया है और वो मंसूबा मैं आपसे भी शेयर करता हूँ और उन्होंने भी बताया है। उनका कहना ये था कि मुझे जैसे मुर्तज़ा भुट्टो को कत्ल किया गया था वैसे ही मुझे कत्ल किया जाएगा। यानी कि उन्होंने ये बताया कि पुलिस के जो बंदे हैं उन्हें भेजा जाएगा, यानी ये जो मुझे कत्ल करवाने वाले हैं उनका ये एक प्लान है कि पुलिस के बंदे भेजे जाएंगे या हमारे बंदों में बंदे भेजे जाएंगे कि जाके तो वो हमारे कारकुनान में से पुलिस पर वो फायरिंग करेंगे, पुलिस के साथ वो तसादुम करेंगे और फिर पुलिस जो है, जब पुलिस पर फायरिंग होगी तो वो फिर उसको जवाज़ बनाते हुए वो फिर जो कारकुनान हैं उन पर वो फायरिंग करेंगे और ये एक सानहा मॉडल टाउन की जैसी कैफियत बन जाएगी कि वो पीटीआई के कारकुनान पर वो फायरिंग करेंगे। इधर से भी बंदे खुदा न खास्ता गिरेंगे, उधर से तो गिरे होंगे, इधर से भी गिरेंगे, तो एक तसादुम की कैफियत का तो गारत गरी होगी और उसके बाद वही बंदे जो पुलिस के हैं वो फिर ज़मान पार्क में खान साहब की रेजिडेंस पर हमलावर होंगे और इमरान खान साहब ने ख़ुद कहा है कि मुझे अंदर जो है ना मुझे भी कत्ल किया जाएगा या मुझे गिरफ़्तार किया जाएगा। नाज़रीन, सिचुएशन जो है, जो इतलात भी मिल रही हैं उसमें देखा जाए तो खान साहब की मकबूलियत में दिन ब दिन इजाफ़ा होता चला जा रहा है, लेकिन इस वक्त कंडीशन ये है कि मकबूलियत के जो ग्राफ है खान साहब तो उसकी हदें पार करते जा रहे हैं। जहाँ पर हमने भी विटनेस किया था कि जहाँ पर लोग दूसरी जमातों का नाम लेते थे, आज वहाँ पर लोग इमरान खान साहब का नाम ले रहे हैं और ये खान साहब की जो जीत है वो इस वक्त जो हमारी एक हमारी सेंस है वो ये कहती है कि खान साहब की जो जीत है वो नुइश्ता दीवार है, दीवार पर लिखी जा चुकी है। केपीके की अवाम खान साहब से मोहब्बत करती है, पंजाब की अवाम खान साहब से मोहब्बत करती है। सिंध की बात की जाए तो शहरी सिंध में खान साहब का ग्राफ भी ऐसा ही है जैसे कि दीगर सूबों में है। थोड़ा सा कम पंजाब से हो सकता है, लेकिन शहरी सिंध में भी पढ़े लिखे तबके में खान साहब की मकबूलियत बेतहाशा है। इस वक्त जो हम खान साहब को देख रहे हैं, लोग खान साहब को ऐसे प्यार कर रहे हैं जैसे कभी बाबा कौम हज़रत कायद आज़म
محمد علی جناح رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے جیسے محبت لوگ کرتے تھے. گو جو قائد اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا جو گراف ہے، جو ان کے ایک لیول ہے، وہ تو ولی اللہ تھے، تو ان کا جو ہے وہ تو ان کی تو کوئی پیچھا نہیں کر سکتا، لیکن ان کے مقام تک کوئی نہیں پہنچ سکتا. لیکن ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ جیسے لوگ بابا قوم حضرت قائد اعظم سے محبت کرتے تھے، ویسے ہی خان صاحب سے محبت کی جا رہی ہے. لوگ دیوانہ وار آ رہے ہیں، کیونکہ قوم کو لیڈر کی ضرورت تھی، جو کہ قائد اعظم کے بعد انہیں لیڈر کوئی میسر نہیں آیا تھا. ایسی لیڈر کی کچھ خوبیاں کچھ بھٹو صاحب میں بھی پائی جاتی تھیں، کچھ بی بی میں بھی پائی جاتی تھی. لوگوں نے ان میں بھی تلاش کرنے کی کوشش کی، لیکن اس وقت ایک بہترین نمونہ اگر کہا جائے تو وہ عمران خان کی صورت میں ہے. عمران خان کا اگر سٹڈی کیا جائے عمران خان کے دور کو، تو آپ کو وہ ایک سنہری دور نظر آئے گا کہ خان صاحب کی کوشش جو تھی وہ ایک خود مختار پاکستان کی تھی، ایک آزاد انڈیپینڈنٹ پاکستان کی تھی، غلامی کے بت کو توڑنے والے پاکستان کی تھی، امریکہ کی غلامی سے آزاد پاکستان کی تھی. وہ اور بہت ساری باتیں ہیں جن سے وہ آزادی اس قوم کو دلوانا چاہتے تھے. یہ معاملات ہیں کہ خان صاحب کو قتل کرنے کی منصوبہ بندی جو ہے انہوں نے بتایا وہ بنا لی گئی ہے. اور پھر انہوں نے مزید یہ کہا کہ ہفتے والے دن جو کہ مینار پاکستان پر جو جلسہ ہونے کو ہے، انہوں نے کہا کہ یہ ایک عوامی ریفرینڈم ہوگا. یہ جو عوامی ریفرینڈم ہے مینار پاکستان پر، پہلے تو یہ رمضان سے پہلے تھا، تو یقیناً عوام کی بہت بڑی تعداد کی وہاں پر عوام نے آنا تھا. تاریخ گواہ ہے کہ خان صاحب نے وہاں پر 5 جلسے کیے اور وہ 5 تاریخی جلسے تھے. ان کا ریکارڈ آج تک کوئی جماعت نہیں توڑ پائی، اور اب وہ 6واں جلسہ وہاں پر کرنے کو ہے، اور انہوں نے اسے عوامی ریفرینڈم کا نام دیا ہے. اور جو ہم دیکھ رہے ہیں، جو ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں سین پر، وہ یہی نظر آ رہا ہے کہ یہ عوامی ریفرینڈم ہوگا. یہ ان کے جو باقی جلسے ہیں اس سے اگر بڑا نہیں تو اس سے چھوٹا بھی نہیں ہوگا. عوام دیوانہ وار پہنچے گی، لوگ ان کے لیے ہر طرح کے ہر حد عبور کرنے کے لیے تیار ہیں. تو پھر انہوں نے کہا کہ جو ہفتے والے دن جو مینار پاکستان پر جلسہ ہوگا نماز تراویح کے بعد، اگر انہوں نے یہ الفاظ بولے کہ اگر میری زندگی رہی، میں بچ گیا، تو پھر وہاں پر پہنچ کے اگلا لاہ عمل آپ کو بتائیں گے. تو یہ ایک ڈیسائسو مومنٹ ہے. قوم کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ ایک ڈیسائسو مومنٹ ہے. اس وقت میں اپنی قوم سے یہ مخاطب ہوں اور یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت جو ہم کنڈیشن دیکھ رہے ہیں ایز اے جرنلسٹ، میں جو اس وقت سچویشن دیکھ رہا ہوں وہ یہ ہے، یہ ایک ڈیسائسو مومنٹ ہے. پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر جو ہیں وہ ڈاؤن ٹو ڈاؤن ہو چکے ہیں، اور ہمارے پاس جو ہیں، ہم آئی ایم ایف سے جو ہماری حکومت ہے وہ ایسے آئی ایم ایف کی ہر شرط کو مان رہی ہے، چاہے وہ جیسی بھی ہے. تو حالت یہ ہے کہ ہمارا ملک جو کہ کبھی دوسرے ممالک کو ٹریننگ دیا کرتا تھا، آج اس کی حالت یہ ہے کہ اس ملک کی 8 لاکھ جو پاکستانی ہیں وہ 2022 میں آؤٹ آف کنٹری فارن چلے گئے ہیں، اور وہاں پر جا کے ہمارے انجینئرز، ہمارے ڈاکٹرز، ہماری خواتین، ہمارے جو نوجوان جنہوں نے سرو کرنا ہے وہ اپنے ملک میں بھی کر سکتے تھے. ہمارے جو آئی ٹی اسپیشلسٹ ہیں جو کہ ملک میں سرو کر سکتے تھے، وہ جا کے دیار غیر میں بیٹھ گئے ہیں. کہ صورتحال یہ ہے کہ ہمارا جو پاکستانی ہے وہ ادھر سے بھاگ جانا چاہتا ہے. لوگ اپنی اشیاء بیچ کر کھا رہے ہیں، لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں. 3 وقت کا کھانا تو درکنار، 2 وقت کیا 1 وقت کے کھانے کے پیسے نہیں ہیں. تو اس وقت ہمیں بہت سوچ سمجھ کے چوائس کرنا ہے، اور ہمیں یہ ان چیزوں سے بالا تر اب ہو جانا چاہیے. کیونکہ جب پاکستان بن رہا تھا تو اس وقت بابا قوم نے بہت بڑا سٹینس لیا تھا، اور انہوں نے ہر طریقے سے اپنی قوم سے وہ بار بار مخاطب ہوتے تھے. قرارداد جو مقاصد ہے 1940 کو جب انہوں نے یہاں پر مینار پاکستان پر جب وہ آئے تھے تو انہوں نے قوم کو یکجا ہونے کا کہا تھا. انہوں نے بر صغیر پاک و ہند کے مسلمانوں کو ایک ویژن دیا تھا. اس وقت قوم کو عمران خان ویژن دے رہا ہے. میں نے جب زمان پارک وہاں پر ہم رپورٹنگ کے لیے جب میں گیا تو وہاں پر ایک بندے نے مجھے یہ بات یاد ہے کہ جب آپریشن ہو رہا تھا اور ڈیورنگ رپورٹنگ ایک بندے نے مجھے کہا تھا کہ آج اگر خان صاحب کو یہ پولیس لے گئی تو قوم عمران خان سے محروم ہو جائے گی، پھر ہمیں خان صاحب نہیں ملیں گے. تو یہ سوچنا ہوگا کہ آخر کیا بات ہے
کہ قوم کیوں اس شخص کے پیچھے کیوں دیوانہ وار پاگل ہے، زبان خلق نکارہ خدا ہے، کیوں جو ملک کے جید علماء اکرام ہیں وہ کیوں خان صاحب کے پیچھے جا رہے ہیں، کیوں خان صاحب کا تو بات یہ ہے کہ یہ واحد لیڈر ہے جو جا کے UN میں یہ انہیں بتاتا ہے، مغربی ممالک کو یہ بتاتا ہے کہ جب حضور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوتی ہے، توبہ نعوذ باللہ، تو ہمارے مسلمانوں کے دل دکھتے ہیں، ہمیں تکلیف ہوتی ہے۔ تو یہ وہ واحد شخص ہے جس نے جا کے UN میں تقریر کی تھی۔ تو یہ وہ معاملات ہیں جس کی وجہ سے خان صاحب کی مقبولیت جب گیلپ سروے کرتا ہے تو 61% نکلتی ہے، اور نواز شریف صاحب اور بلاول بھٹو کی مقبولیت 36% نکلتی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حامی و ناصر۔